Arif. We. Ta. Wa. یہ ہمارے چوزے ہیں، یہ جو پہلے والے تھے وہ، اور اس کے بعد ہم نے نکالے تھے مرغی کے نیچے، وہ یہ والے ہیں. ان کی اماں بھی آ گئی ہے، تو یہ ماشاء اللہ ابھی کافی بڑے ہو گئے ہیں. کچھ ان میں سے بھی بیمار ہو گئے تھے، لیکن اب وہ بھی ٹھیک ہو گئے کیونکہ ان کی ویکسینیشن ہم نے کی ہے. یہ بھی خبردار ہو گئے. اے ریش، گوتے ویرا، ہاتھ لگا، ہاتھ لگا، ادھر ادھر خریدے خریدے.